نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة الجاسية کی آیت نمبر 24, 25 اور 26. گزشتہ درس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا افرائیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا بس آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا جس نے بنا لیا ہے معبود اپنی خواہش کو. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی پوری زندگی کے لیے قرآن پاک کی صورت میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی صورت میں دستور دیا ہے کہ اس کے مطابق انسان زندگی بسر کرے. اب جو آدمی قرآن و سنت کو چھوڑ کر رسومات و بدعات اور اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے چلتا ہے، اس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے. معبود وہی ہوتا ہے جس کی مکمل اطاعت کی جائے. تو جو آدمی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دین کے احکام کی اطاعت کی بجائے خواہشات کے پیچھے چلتا ہے، تو اس نے اپنی خواہش کو معبود بنایا ہوا ہے. اور فرمایا کہ فمن یهدیہ من بعد اللہ، بھلا ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ کے سوا کون راہ راست پر لا سکتا ہے؟ افلا تذکرون، کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے؟ یعنی تمہیں ایسے بدنصیب شخص کی حالت پر غور کرنا چاہیے، اور اللہ کی طرف سے جو نصیحت آ رہی ہے، نصیحت کی اس بات کو سچے دل سے سوچنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے، اور عقیدت کے کانوں سے سننا چاہیے، اور عبرت کی نگاہوں سے دیکھنا چاہیے، ضد اور ہٹ دھرمی کو چھوڑ دینا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالی جو استعداد کی صورت میں نعمت عطا فرماتی ہیں، اس استعداد کو خراب ہی نہ کر دیں، اور پھر انسان غلط راستے پر چل چل کر ہمیشہ کی سزا کا مستحق نہ بن جائے. نفسانی خواہشات بہت بری ہیں. تفسیر معلم العرفان میں ہے، فرماتے ہیں کہ ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ آسمان کے نیچے اور زمین کی سطح پر خواہش نفسانی سے زیادہ خطرناک کوئی معبود نہیں ہے. اور یہی وجہ ہے کہ بزرگان دین لوگوں کی جب اصلاح کرتے ہیں تو اصلاح نفس کی خاطر نفسانی خواہشات کو دبانے پر زور لگاتے ہیں. ایک بزرگ گزرے ہیں حضرت عبداللہ بن سہل تستری رحمت اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں کہ خواہش ایک خطرناک بیماری ہے اور اس کی مخالفت کرنا ہی اس کا علاج ہے. چونکہ یہ ایک مشکل کام ہے، اس لیے اس پر زیادہ توجہ کی ضرورت ہوتی ہے. نفسانی خواہش عقیدے میں بھی پیدا ہوتی ہے، اخلاق اور اعمال کے سلسلے میں بھی انسان کے اندر یہ پیدا ہوتی ہے. انسان کو چاہیے کہ اپنی ہر ممکن کوشش کرے نفسانی خواہشات کو دبانے کی، اور اللہ تبارک و تعالی کے احکام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. آگے اللہ تبارک و تعالی نے دہریت کا رد فرمایا. فرمایا وقالو، وہ کہتے ہیں ما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا، کہ ہماری یہ دنیا کی زندگی ہی سب کچھ ہے جس میں ہم مرتے ہیں اور زندہ ہوتے ہیں. وما یہلکنا الا الدہر، اور ہمیں نہیں ہلاک کرتا مگر زمانہ. ہر دور میں دہریوں کا ایک مختصر سا گروہ
رہا ہے دنیا میں، جو کہ زندگی اور موت کو ایک حادثہ قرار دیتے ہیں اور اسے زمانے کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ وہ کسی حادثے کے نتیجے میں پیدا ہو گئے اور پھر اسی طرح ختم بھی ہو جاتے ہیں۔ نہ کوئی پیدا کرنے والا ہے، نہ کوئی موت طاری کرنے والا ہے، نہ ہی کوئی قیامت ہے اور نہ ہی موت کے بعد کوئی زندگی ہے۔ لوگوں نے ایسے قصے کہانیاں بنا رکھی ہیں۔ یہ ایک ایسا فلسفہ ہے جو ہر دور میں رہا ہے اور ایک تعداد گو کے مختصر تھی مگر اس عقیدے کی دنیا میں موجود رہی ہے۔ اس فلسفے کے مطابق اس کائنات کی اصل اور سب سے بڑی حقیقت وہ مادہ ہے، مادے کے علاوہ کسی اور شے کا کوئی وجود نہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ مادے کی اپنی صفات ہیں۔ کائنات میں جہاں کہیں بھی کوئی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی تبدیلی آتی ہے، وہ مادے کی ہیئت میں تبدیلیوں، فزیکل اینڈ کیمیکل چینج کے باعث ہی ممکن ہوتی ہے۔ یہ کائنات مادے سے خود ہی وجود میں آئی تھی اور مادے کے جو قوانین ہیں اس کے باعث خود ہی چل رہی ہے۔ انسانی زندگی بھی انہی قوانین کے تابع ہے، انہی قوانین کے تحت انسان پیدا ہوتے ہیں، اپنی طبعی عمر گزارتے ہیں اور پھر مر جاتے ہیں۔ نہ تو مرنے کے بعد انسان دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے اور نہ ہی اس زندگی کے بعد کسی اور زندگی کا کوئی امکان ہے۔ یہ ہیں وہ فلسفہ دہریت کے بنیادی نکات جس کو وہ پیش کرتے ہیں۔ وما یہلکنا الا الدہر، ہمیں نہیں ہلاک کرتا مگر زمانہ، یعنی ہم تو زمانے کی گردش سے ہلاک ہوتے ہیں۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، نہ تو کوئی کائنات کو پیدا کرنے والا ہے اور نہیں کوئی ایسی ذات ہے جو انسانوں کی موت کے پروانے جاری کرے، اور نہیں کسی فرشتے وغیرہ کا کوئی وجود ہے جو آ کر کسی کی جان قبض کرتا ہو۔ یہ ان کے وہ من گھڑت اور اپنی عقل کے مطابق بنائے ہوئے نظریے ہیں جس کے تحت وہ زندگی گزارتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما لہم بذلک من علم ان ہم الا یظنون، حالانکہ ان بدبختوں کو ان چیزوں کا کچھ علم نہیں ہے مگر وہ گمان کرتے ہیں، گھڑی ہوئی باتیں ہیں جو وہ کرتے ہیں۔ دہر زمانے کو کہتے ہیں، اور زمانے کی تعریف بڑا مشکل کام ہے۔ بڑے بڑے فلاسفر بھی اس کی صحیح طریقے سے تعریف نہیں کر سکے۔ تفسیر معالم العرفان میں ہے کہ حضرت علامہ ڈاکٹر اقبال نے زمانے کی تعریف معلوم کرنے کے لیے بڑی کوشش کی، اور انہوں نے اپنے وقت کے بڑے بڑے علماء سے بھی رابطہ کیا۔ مولانا معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کو خط لکھا، انہوں نے حضرت اقدس حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی طرف بھی رجوع کیا کہ وہ انہیں زمانے کی تعریف سمجھا دیں۔ فرماتے ہیں کہ زمانہ مقدار حرکت کا نام ہے جس میں کوئی کام واقع ہوتا ہے۔ زمانہ خود کوئی متصرف چیز نہیں ہے، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے لا تسب الدہر، زمانے کو گالی نہ دو، جیسے ہمارے ہاں کہہ دیا جاتا ہے کہ کتنا خراب زمانہ ہے، اس زمانے نے تباہ کر دیا، زمانے میں خرابی ہے۔ تو فرمایا زمانے کو برا بھلا مت کہو، کیونکہ ان اللہ هو الدہر، کیونکہ زمانہ تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، اللہ تعالیٰ کی قبضۂ قدرت میں یہ ساری تبدیلیاں ہیں، سارے تغیرات اللہ کے حکم سے ہو رہے ہیں، ہر چیز میں تصرف اللہ کا چلتا ہے۔ اس لیے زمانے کو گالی نہ دو، کیونکہ یہ بالواسطہ اللہ تعالیٰ کو ہی گالی دینا ہے، نعوذ باللہ۔ ہاں، زمانے کے لوگوں کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ اس زمانے کے لوگ ایسے ہو گئے، اس زمانے میں ہم نے یہ کر لیا۔ زمانے کو برا نہیں کہنا چاہیے۔ تو فرمایا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، جب ان لوگوں کو ہماری واضح آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ اور اتارے گئے دلائل اور احکام ان کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تو ان کے پاس دلیل صرف یہ ہوتی ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ اگر تم موت کے بعد زندگی کے دعوے میں سچے ہو تو پھر ہمارے آبا و اجداد کو زندہ کر کے لے آؤ، تو پھر ہم مان لیں گے کہ کوئی قیامت آنے والی ہے، پھر ہم بھی مان لیں گے
کہ قیامت کے دن سارے مردے دوبارہ زندہ ہو جائیں گے اور پھر وہاں پر حساب و کتاب ہوگا اور وہیں پر ہی سارے جھگڑوں کے فیصلے ہوں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ان کی ایک غلط سوچ ہے، ان کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی جو نظام چلاتی ہیں اس کے لیے قانون بھی اللہ نے مقرر کیا ہے اور اسی قانون کے مطابق ہر چیز اپنے وقت پر ہی ظاہر ہوتی ہے۔ کسی کی خواہش پر قانون خداوندی کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ مگر اتنی بات سوچ لو کہ تم اپنی زندگی کا تو انکار نہیں کر سکتے، جو تمہیں زندگی ملی ہے، جو تمہیں جسم ملا ہے، وجود ملا ہے، ہاتھ پاؤں ملے ہیں، دیکھنے کو آنکھیں، سننے کو کان ملے ہیں، بولنے کو زبان اور سونگھنے کو ناک ملی ہے، جس پروردگار نے یہ قوتیں عطا فرمائی ہیں، جس نے ظاہری اور باطنی یہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں، تمہیں زندگی بخشی ہے، اگر اس نے وہ اب تمہیں یہ ساری چیزیں دے دی ہیں تو کیا وہ دوبارہ تمہیں زندہ کرنے پر قادر نہیں ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم، آپ ان سے کہہ دیں کہ وہ اللہ تعالی کی ذات ہے جو تم کو زندہ کرتے ہیں اور پھر موت دیتے ہیں، اور اس کا مشاہدہ تو تم ہر روز کرتے ہو، کوئی پیدا ہو رہا ہے، کوئی مر رہا ہے۔ جس طرح اس دنیا کی زندگی اور موت اللہ تبارک و تعالی کے قبضہ قدرت میں ہے، اسی طرح ثم یجمعکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ، پھر وہ تم سب کو قیامت والے دن بھی زندہ کر کے جمع کر لیں گے، اور اس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، وہ یقینی دن ہے اور حتمی فیصلہ ہونے والا ہے، وہ دن ضرور آ کر رہے گا، پھر تمہیں بھی اور تمہارے آبا و اجداد کو بھی زندہ کیا جائے گا اور سارے زندہ ہو کر وہاں آئیں گے۔ سورۃ انبیاء میں فرمایا وعدن علینا انا کنا فاعلین، یہ ہمارا وعدہ ہے اور ہم اسے پورا کر کے چھوڑیں گے۔ ہر شخص کو دوبارہ زندگی ملے گی اور پھر اس سے دنیا کی زندگی کے بارے میں اور اس کے عقائد کے بارے میں، دنیا میں کیے ہوئے اعمال کے بارے میں اس سے پوچھا جائے گا۔ نیکیاں جو کمائی ہیں تو اس پر پورا پورا بدلہ اجر کی صورت میں دیا جائے گا، اور اگر برائی کرتا رہا ہے تو پھر اس کی پوری پوری سزا دی جائے گی۔ تو فرمایا کہ موت کے بعد زندگی برحق ہے، ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، مگر لوگوں کی اکثریت اس کی حقیقت کو نہیں جانتی، وہ اپنی کم عقلی کی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے، نادانی اور بے سمجھی کی وجہ سے کہتے ہیں کہ ہم نے آج تک تو کسی کو دوبارہ دنیا میں آتے ہوئے نہیں دیکھا، جو مر گئے ہیں ان میں سے کسی کو زندہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، جب ہم نے یہاں نہیں دیکھا تو قیامت کے دن سارے لوگ کیسے اٹھ کر زندہ ہو جائیں گے؟ یہ بات ان کو سمجھ میں نہیں آتی، جبکہ ہم روز مشاہدہ کرتے ہیں، کوئی زندہ ہوتا ہے، کوئی مر رہا ہے۔ جو پروردگار عالم ایک بار زندگی دیتے ہیں وہ دوسری بار بھی زندگی دینے پر قادر ہیں اور قدرت رکھتے ہیں، اور جو اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا ہے اس میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی، جیسا فرمایا ہے ویسا ہی ہوگا۔ مگر ہر بات، ہر چیز، ہر کام اللہ تبارک و تعالی کے قانون کے مطابق اپنے وقت پر ہی ظاہر ہوگا اور سامنے آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی روز قیامت کی شرمندگی اور رسوائی سے ہمیں محفوظ رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔